بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن ورلڈ. تو ویورس کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ کہ آپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے, میری ویڈیو کو دیکھ کر انجوائے کر رہے ہوں گے. ویورس, اگر آپ نے میرے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے اور بآسانی مل سکے. ویورس, چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. آج لے کر آئی ہوں میں آپ کے لیے بہت خوبصورت امبرائڈرڈ میکسی کے ڈیزائن, جو بہت زیادہ بیوٹیفل بھی ہیں, اسٹائلش بھی ہیں, اور مجھے یقین ہے آپ کو پسند آئیں گے. ویورس, ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کیجیے, اپنے فرینڈس کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے تاکہ ان لوگوں تک جو میری نوٹیفیکیشن, میری اپڈیٹس نہیں پہنچ پاتی, وہ آپ کے شیئر کرنے سے پہنچ پائیں اور وہ بھی اپنے لیے بہت سے آئیڈیاز لے سکیں اور بہت سی کلیکشن دیکھ سکیں. ویورس, آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں نیٹ بھی یوز کی گئی ہے اور شیفون بھی یوز کی گئی ہے اور ڈفرینٹ فیبرک اس میں یوز کیا گیا ہے اور ساری بہت زیادہ خوبصورت ہیں. ویورس, ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کیجیے, اپنے فرینڈس کے ساتھ, فیملی ممبرس کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. ویورس, اگر آپ کو ایسی ریڈی میڈ چاہیے تو مارکیٹ میں وزٹ کرنا ہے آپ سے, آپ کو مارکیٹ میں بھی مل جائیں گی. بہت ہی خوبصورت یہ ڈیزائنس ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں فل امبرائڈری پہ کی گئی ہے جو بہت ہی زیادہ حسین لگ رہے ہیں. اور ویورس, یہ خود بھی سٹچ کی جاتی ہیں, بہت زیادہ ایزی سٹچ یہ کی جاتی ہیں, اور اگر آپ کو خود سٹچ کرنے آتی ہے تو آپ خود بھی کر سکتے ہیں. تو ویورس, چلتے ہیں پھر ملیں گے ایک نیو ویڈیو کے ساتھ. آپ ویٹ کیجئے گا, میں آپ کے لیے لے کر آؤں گی ایک بار پھر بہت لیٹسٹ ڈیزائنس. تو ویورس, فیشن ورلڈ کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ, ٹیک کیئر, اللہ حافظ, تھینک یو.